तालाब खुदा है, कुआं भी नहीं। हजरत साउंड की दुनिया का लाजवाब साउंड, बेमिसाल साउंड, हर मौका से बस एक ही नाम याद रखें, शमशाद एंड को, मेन रोड दामोदरपुर मुजफ्फरपुर बिहार। मोबाइल नंबर 98-35-25-80-7। यकीनन आप मुबारकबाद के लायक हैं। इमाम हुसैन के जिक्र की महफिल से जाए बैठे हैं। मैं खुशखबरी पे रहा हूँ, मुलायदा फरमाएं। जो उनके जिक्र की महफिल सजाए बैठे हैं, जो उनके जिक्र की महफिल सजाए बैठे हैं, जो के जिक्र के अपने दिल को मदीना बनाए बैठे हैं, वो अपने दिल को मदीना बनाए बैठे हैं। अब नजरान ये शेर भी मुलाहिज़ा फरमाए कि मिलेगा कुर्बे शहीदी उन्हें कयामत में, मिलेगा कुर्ब नबी, मिलेगा कुर्ब शहीदी उन्हें कयामत में, मिलेगा कुर्ब शहीदी उन्हें कयामत में, हम मिलेगा कुर्ब शहीदी कयामत में। और दुरूद पाक जो लब पर सजाए बैठे हैं, दुरूद पाक जो लब पर सजाए बैठे हैं, और नबी की शान में जो कर उस ताखी, नबी की शान में जो कर रहे हैं उस ताखी, नबी की शान में, नबी की शान में जो कर रहे हैं उस ताखीर, और मकाब अपो वो अपना ठिकाना अपो ना वो दोज़ख बनाए बैठे हैं, ठिकाना अपो ना वो दोज़ख बनाए बैठे हैं। हासिले कलाम से पेश कर रहा हूँ, समान फरमाए कि मिली रजा को जो शोरत तुझे हसद क्या है, मिली रजा को जो शोरत तुझे हसद क्या है, मिली रजा को जो शोरत तुझे हसद क्या है, हम मिली रजा मिली रजा को जो शोरत तुझे हसद क्या है, और नबी के इश्क में वो दिल लगाए बैठे हैं,
رضا کر نبی تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت شہدائے کربلا کانفرنس نعرہ تکبیر اور حضرات آخری شعر ان لوگوں کے لیے جو اپنے والدین کے فرما بردار ہیں اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنے والدین کا فرما بردار بنائے پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں کیے ہوئے کیے ہوئے ہیں جو خوش والدین کو اپنے کیے ہوئے ہیں جو خوش والدین کو اپنے کیے ہوئے ہیں جو خوش والدین کو اپنے جو خوش والدین کو اپنے کیے ہوئے جو خوش والدین کو اپنے اور مقام خلد میں اپنا بنائے بیٹھے ہیں مقام خلد میں اپنا بنائے بیٹھے ہیں ایک مطلع دو شعر امام حسین کی منقبت کی فرمائش کے پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں اگرچہ آپ نے بہت سنی ہوگی لیکن یقیناً امام حسین کا وہ ذکر ہے کہ جو 1400 سال سے آپ سنتے چلے آ رہے ہیں لیکن جب جب آپ سنتے ہیں اس وقت میں تو محسوس یہ ہوتا ہے کہ 1400 برس پرانا نہیں بلکہ ابھی چند دنوں پرانا یہ واقعہ ہے. پورا مجمع محبت کے ساتھ امام حسین کی محبت میں جھوم کر کہہ دے یا حسین. پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں. حیدر کا گھرانہ کربل میں کیا ظلم و انوکھے سہتا ہے. حیدر کا گھرانہ کربل میں کیا ظلم و انوکھے سہتا ہے. حیدر کا گھرانہ کربل میں کیا ظلم و انوکھے سہتا ہے. اور پیاس ہے محمد کے پیارے پیاس ہے محمد کے پیارے اور سامنے دریا بہتا ہے. حیدر کا گھرانہ کربل میں کیا ظلم و انوکھے سہتا ہے. اور دل ڈوب گیا ہے وانوں کا. ابھی حضرت کی تقریر سماعت کی ہے بس اسی پس منظر کو پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں کہ دل ڈوب گیا ہے وانوں کا. دل ڈوب گیا ہے وانوں کا اور خون کا دریا بہتا ہے. اور خون کا دریا بہتا ہے. اور خون کا دریا بہتا ہے. جس جھولے میں اصغر جس جھول میں اصغر سوتے تھے دو دن سے وہ خالی رہتا ہے. حیدر کا گھرانہ
کربل میں کیا ظلم و انو کے سہتا ہے زینب کی نظر ہے چوکھٹ پر زینب کی نظر ہے چوکھٹ پر اور کان لگے ہیں آہٹ پر زینب کی نظر ہے چوکھٹ پر اور کان لگے ہیں آہٹ پر اور کان لگے ہیں آہٹ پر کہ جب کوئی دلارا باہر ہو کرانا کربل میں کیا ظلم و انو کے سہتا ہے آخری شعر نالا فرمائیں اے شمر لئی ظالم تو نے اے شمر لئی ظالم تو نے کیا شاہی گلا کاٹا تو نے اے شمر لئی ظالم تو نے کیا شاہی گلا کاٹا تو نے کیا شاہی گلا کاٹا تو نے کیا شاہی گلا کاٹا تو نے بہ جات گیا کربل میں کیا ظلم و انو کے سہتا ہے اور حضرات مکتے کا شعر ایمانداری کے ساتھ سبحان اللہ بول کر سماعت کر لیجئے اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ اس کا ثواب صاحب مکتا کو عطا فرمائے پیش کرتا ہوں سماعت فرمائے کہ سجاد شہیدوں کا غم ہے اور زور سے بولیے سبحان اللہ سجاد شہیدوں کا غم ہے سجاد شہیدوں کا غم ہے جتنا ہی کہو اتنا کم ہے سجاد شہیدوں کا غم ہے جتنا ہی لکھو اتنا کم ہے جتنا ہی پڑھو اتنا کم ہے جتنا ہی کہو اتنا کم ہے کہ ہر سال محرم میں گھر گھر شبیر کا چرچا ہوتا ہے در کا گھرانا کربل میں کیا ظلم انو کے سہتا ہے پیاسے محمد کے پیارے اور سامنے دریا بہے ایک ایک کو راہ دین پہ قربان کر گئے جبا سہنی پارک میں بیٹھا ہوا تھا ایک ایک کو راہ دین پہ قربان کر گئے انسانیت کے دوش پہ احسان کر گئے بولے گا نا زبان سے ایک ایک کو راہ